नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं वो स्पेशल तेज़ाबियत के हवाले से, क्योंकि हमारे बहुत सारे दोस्त हैं वो तेज़ाबियत के इशू पे बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। मैं समझता हूँ कि मोस्टली अगर पाकिस्तान के अंदर देखें तो 90%, मोर देन 90% के करीब लोग तेज़ाबियत की वजह से ही मुतासिर हैं। और गलतफ़हमी माशरे में अजीब पाई जाती है कि अक्सर लोग इसमें से अक्सरियत ये समझती है कि जिस्म में हरारत बढ़ चुकी है। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। याद रखें कि तेज़ाबियत ये हमारे जिस्म की ज़रूरत है और ये अगर हमारे जिस्म में ना हो तो हमें भूख नहीं लग सकती, क्योंकि भूख लगने का जो ताल्लुक़ है वो हमारे दिल के साथ है, तेज़ाबियत के साथ है, एसिड के साथ है। लेकिन एसिड अगर अपनी हद से तजावज़ करेगा उसमें दो चीज़ें हमारे सामने आएंगी कि वो भूख को ख़त्म भी कर सकता है और भूख को बेइंतहा बढ़ा भी सकता है। अगर हम भूख को बेइंतहा बढ़ाने की बात करें तो भूख को कैसे बढ़ा सकते हैं? जब तेज़ाबियत अपनी हद से ज़्यादा तजावज़ करेगी तो इंसान जब कोई खाना खा लेगा तो जिस्म में आर्टिफिशियल हरारत मौजूद होती है जो कि कार्बन की वजह से पैदा होती है। और जब कार्बन की वजह से दिल की तेज़ी की वजह से जो कार्बन हमारे जिस्म के अंदर जो हरारत पैदा होती है, दिल की रगड़ की वजह से, उसके दबाव की वजह से जो हरारत पैदा होती है, उस हरारत के पैदा होने से जिस्म में मसनूई भूख काम करना शुरू कर देती है, यानी कि भूख रूटीन से ज़्यादा लगना शुरू हो जाती है। इस कंडीशन को तिब्बी नुक्ता नज़र से जुअल बकर बैल की भूख कहा जाता है, यानी खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ बस, और जिस्म बेतुका बढ़ जाएगा या जिस्म के अंदर कोई जान पैदा नहीं होगी। ये दोनों हालतों में ये हो सकता है कि अगर कोई इंसान कमज़ोर है उसके साथ भी ऐसा होगा कि वो खाना खाएगा, खाना खाने के कुछ टाइम के बाद फिर भूख लग जाएगी। अगर कोई इंसान जिसका कोई पेट बड़ा हुआ है, जिस्म ज़्यादा है, वेट ज़्यादा है, अगर कोई ऐसा इंसान भी अगर खुराक का इस्तेमाल करता है और बार बार खाने का इस्तेमाल करता है, यकीन उसका वेट में इजाफा होता चला जाएगा और देखने में वो इंसान सेहतमंद या मोटा नज़र आएगा, लेकिन हकीकत में उसके अंदर तवानाई का फुकदान होगा, ताकत नहीं होगी और ये कमज़ोरी का एहसास होगा। अब ये इसकी पैदा होने की जो वजूहात होती हैं उसमें जानना ज़रूरी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 किस्म के सिस्टम तरतीब दिए हैं। इंसान का मस्कुलर सिस्टम है, इसका ताल्लुक़ इंसान का दिल है, इसका जो हेड है वो इंसान का दिल है। और दिल जो है ये अपना एक ऑर्गन है, एक इनफरादी पुर्जा है कि जो पूरे हिस्से में काम करता है। जैसे मिसाल के तौर पे इसका दिल के साथ, दिल का जिगर के साथ और जिगर का दिमाग के साथ एक ताल्लुक़ ज़रूर है, लेकिन ये तीनों अलग अलग मुफरद ऑर्गन हैं जो जिस्म को चलाने की सलाहियत रखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तीनों तरतीब दिए। अगर तीनों में से एक भी शॉर्ट हो जाता तो इंसान मुकम्मल नहीं हो सकता था। अब इसी तरह जब बच्चा माँ के पेट में परवरिश पाता तो सबसे पहले उसका दिल बनता है, और जब दिल बनता है तो दिल बनने के साथ ही उसके बाकी पार्ट्स बनने शुरू हो जाते हैं। दिल के अंदर से दिमाग का हिस्सा निकलता है, दिल के अंदर से ही जिगर का हिस्सा निकलता है। और अगर देखा जाए तो दिल के अंदर भी तीनों ही टिशू काम करते हैं। इसी तरह अगर हम अपने एपिथेलियल सिस्टम जिगर के निज़ाम को देखते हैं तो वहाँ भी ये तीनों पार्ट काम करते हैं, तीनों चीज़ें काम करती हैं, यानी जिगर का अपना टिशू भी है, दिल का टिशू भी है और असाब का टिशू भी है। इसी तरह फिर दिमाग की तरफ जाते हैं, दिमाग में तीनों ही सिस्टम काम करते हैं, इंसान का एपिथेलियल सिस्टम, इंसान का मस्कुलर सिस्टम और इंसान का नर्वस सिस्टम, ये तीनों काम करते हैं। अब तीनों को अगर तेज़ाबियत को देखें, तेज़ाबियत एक इनफरादी एक मुफरद ऑर्गन है जिसको हम दिल कहते हैं, और दिल का ताल्लुक़ खुश्की के साथ है, तेज़ाबियत के साथ है। और इसी तरह जिगर है, इसका ताल्लुक़ गर्मी के साथ है। असाब है, इसी तरह उसका ताल्लुक़ ठंड के साथ, बलगम यानी रतूबात के साथ है। अब हम देखते हैं कि तेज़ाबियत जब बढ़ती है, आखिर इसके बढ़ने की वजह क्या होती है? कि आम इंसान इस तरह परेशानी में मुब्तला होता है कि उसकी सारी ज़िंदगी अज़ियत में गुजरती है। अक्सर लोग मुझे कॉल करते हैं, कोई 10 साल से प्रॉब्लम में, कोई 20 साल से प्रॉब्लम में, कोई 25 साल से प्रॉब्लम में, कोई 30 साल से प्रॉब्लम में, कोई 5 साल से प्रॉब्लम में। तो ये अगर देखा जाए तो ये बहुत वक़्त है कि इतने अरसे में उनको सही गाइडलाइन नहीं मिल पाई। अगर माशरे में देखें तो टोटके मिलते हैं। तेज़ाबियत को ख़त्म करने के हवाले से दूध का इस्तेमाल आँखें बंद करके किया जाता है, जो सरासर एक जुल्म है। इसी तरह हम बात कर रहे थे तेज़ाबियत पैदा करने की जो वजूहात
وجوہات ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے کیا ایسا مسئلہ بنتا ہے کہ ہمارا معدہ اور ہمارا جگر دونوں ڈسٹرب ہو جاتے ہیں تیزابیت کی وجہ سے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب انسان ایک جیسی خوراک کا استعمال مسلسل کرتا چلا جاتا ہے، جیسے چاول ہے، آلو، گوبھی، بینگن، کریلے، چنے کی دال، ماش کی دال، بڑے کا گوشت، مچھلی، انڈے کی زردی، ٹماٹر، لہسن، پیاز، اس کے بعد آ جائیں مالٹا، سیب، جامن، فالسا، آلو بخارا، اس کے بعد شکنج بین، یہ ساری کی ساری چیزیں جتنی میں نے آپ کو گنائی، فاسٹ فوڈ، کولڈ ڈرنک، یہ سب اس میں شامل ہے۔ اگر ہم سب چیزوں کا جائزہ لیں، اس میں دالوں کا بھی جائزہ لیں، جو چنے کی دال ہے، ماش کی دال ہے، چنے ہیں، یہ سب چیزوں کا جائزہ لیں تو نتائج کیا نکلتے ہیں۔ اگر ہم جب پرکھتے ہیں، جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں، تو سب چیزوں کی اسٹڈی کرنے کے بعد نتیجہ ایک ہی نکلتا ہے کہ سب چیزوں کا تعلق انسان کے مسکولر سسٹم کے ساتھ ہے، یعنی دل کے ساتھ ہے۔ جب آپ اپنے ایک ہی آرگن کو، اپنے ایک ہی عضو کو آپ طاقت دیتے چلے جائیں گے یا توانائی دیتے چلے جائیں گے، اس پہ دباؤ بڑھاتے چلے جائیں گے، تو اس کا پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگا۔ جب وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگا، اس پہ دباؤ بڑھے گا، تو انسان کی نفسیات متاثر ہوں گی، اس کے بعد انزائٹی، ڈپریشن، چڑچڑاپن، یہ ساری چیزیں سامنے آتی چلی جائیں گی۔ اور پھر یہاں بھی یہ ایک جگہ ایسی ہے کہ جہاں پہ بعض وقت میں ناف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جب ہمارے جسم میں ایسیڈیٹی بڑھتی چلی جاتی ہے، آنتوں میں خشکی پیدا ہوتی ہے، تو پیشنٹ کیا کرتا ہے کہ وہ ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کرتا ہے، تو پھر ایسی حالت میں جب خشکی بڑھتی ہے، آنتیں اپنی جگہ چھوڑ دیتی ہیں۔ جیسے کسی انسان نے، کسی فرد نے خالی پیٹ کو زور لگایا، کوئی چیز اٹھا کے ایک سائڈ سے دوسری سائڈ پر رکھی، تو پھر فوری طور پہ ناف پڑنا ایک یقینی ہے، کیونکہ ناف ایک بڑی آنت ہے جس نے 24 گھنٹے کے بعد پخانے خارج کرنا ہوتا ہے، اور وہ ڈسٹرب تبھی ہوتی ہے کہ جب خشکی اپنی حد سے زیادہ تجاوز کرنا شروع ہو جائے۔ اور ڈسٹرب ہونے کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے، ہمارے جسم میں کلوٹنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، کھلیاں بننا شروع ہو جاتی ہیں، ہمارے پنڈلیوں کے اندر، ہماری تھائز کے اندر، ہمارے شولڈر کے اندر، ساری جگہ پہ کھلیاں بننا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور انسان کے لیے چلنا ایسا ہوتا ہے کہ وہ زندگی کی روزمرہ کی روٹین میں ٹائم گزارتا تو ضرور ہے، چاہے جاب کرنی ہو، چاہے گھر کے معاملات ہوں، چاہے دوسرے تیسرے معاملات کوئی بھی ہوں۔ اب چونکہ تیزابیت کی وجہ سے مسکولر سسٹم پہ شدید توڑ پھوڑ ہوتی ہے، وہاں پہ دباؤ بڑھتا ہے، خون گاڑھا ہونا شروع ہوتا ہے، خشکی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے، تو پھر یہاں پہ دو نقصان ہوتے ہیں۔ ایک تو انسان کا مسکولر سسٹم دباؤ کا شکار ہوتا ہی ہوتا ہے، اس کے بعد ایپیتھیلیل سسٹم بلاک ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارا لیور صرف حرارت میں کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ رطوبات میں یا ٹھنڈک میں کام کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، یا خشکی میں کام کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ اگر حرارت کمپلیٹ ہوگی، حرارت بہتر ہوگی، تو اس کی ورکنگ چلتی رہے گی، وہ اپنا کام کرتا رہے گا، وہ جسم سے گندے مادوں کو، فضلات کو وہ نکالتا رہے گا، اس کے بعد تازہ خون بننے میں ہیلپ کرے گا، خون کو پختہ کرنے میں ہیلپ کرے گا، کیونکہ اس کے انڈر میں پتا کام کرتا ہے، اور پتے کا کام ہے وہ خوراک کو ہضم کر کے کیلوس اور کیموس کو الگ کرنا، اور جو کام کی چیزیں باقی رہ جاتی ہیں ان کو اٹھا کے منتقل کرنا، انسان کے لیور کے پاس ٹرانسفر کرنا، اور اس کے بعد جو پخانہ بچتا ہے، پختہ پخانہ جو کہ ہم فضلہ جسم سے خارج کرتے ہیں، وہ بڑی آنتوں میں منتقل ہو جاتا ہے۔ یہ ایک بڑی اہم بات ہے، سمجھ لیجئے کہ جب تک آپ کا لیور بلاک نہیں ہوگا، آپ کا سٹمک اپسیٹ نہیں ہوگا۔ آپ کا لیور بلاک ہوگا، آپ کا سٹمک اپسیٹ ہوگا، سٹمک اپسیٹ ہونے کے بعد آپ کی بھوک متاثر ہوگی، اور اس کے بعد آپ کے جسم میں ویکنس کا احساس بڑھتا چلا جائے گا، اور یہی چیز ہمارے جسم میں درد اور پٹھوں کی کمزوری کا سبب بنتی ہے، ہماری نیند کو متاثر کرنے کا سبب بنتی ہے۔ ہاں، اگر آپ نے جگر کو ایکٹیو کرنا چاہتے ہیں، اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، یاد رکھیں اس کے لیے جو ادویات ہوتی ہیں، جو لیور کو ایکٹیو کرنے والی ادویات ہوتی ہیں، اس میں کچھ ادویات ایسی ہیں جو کہ ایک عام انسان تیار کر سکتا ہے، لیکن اگر ایک کمبینیشن پورا ہم نے دینا ہو کسی انسان کو تیزابیت کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے، اگر اس میں جو طاقتور چیزیں ہیں وہ ایک عام انسان تیار نہیں کر سکتا، ایک روٹین کی چیزیں عام انسان تیار کر سکتا ہے، اگر وہ تیار کر بھی لے تو تیار کرنے کے بعد جو سب سے اہم چیزیں ہیں جن کی اہمیت ہے طبی نقطہ نظر سے، اگر وہ تیار نہیں کر سکتا یا ان کو استعمال نہیں کرتا تو اس کا فائدہ بالکل حاصل نہیں ہو سکتا، کیونکہ انسانی جان ایک بڑی اہم چیز ہے جس کی حفاظت کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ جس انسان کو اپنی زندگی سے پیار ہے وہ یقیناً اپنی زندگی کے لیے بہت کچھ کرے گا، اور وہ پرہیز بھی کرے گا، کھانے پینے میں احتیاط بھی کرے گا۔ یہ سب چیزیں ہمارے لیے اللہ پاک نے ترتیب دیں، اور لیور کو ایکٹیو کریں گے تو سبھی مسائل حل ہوں گے۔ اس کے لیے آم، خربوزہ، گرما، کھجور، انجیر، گرم پانی میں شہد، یہ تمام چیزیں ہمارے لیے کام کرتی ہیں، اور کام تبھی کریں گی کہ
کہ جب ہم تیزابیت والی چیزوں کو دینا بند کر دیں گے اور وہ چیزیں نہیں دیں گے جو ہمارے خون کو گاڑھا کرنے کا سبب بنتی ہیں، کیونکہ وہ مقدار میں بہت زیادہ ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمارا امتحان لینا تھا، اس لیے ان چیزوں کو اتنی وافر مقدار میں پیدا کیا، اور جب آپ ان چیزوں کا استعمال کریں گے تو آپ مختلف مسائل میں گھرتے چلے جائیں گے، کیونکہ تیزابیت ایک ایسی چیز ہے کہ جب اپنی حد سے کراس کرتی ہے تو یہ تباہی اور بربادی کے علاوہ انسان کے اندر کچھ نہیں چھوڑتی۔ اپنا دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔